کوشچن نمبر 15 یہ آخری سوال ہے ہمارے پاس. کہتا ہے ولیم از اے سول ٹریڈر, اللہ برکت دے ان کے بزنس میں. ہی وانٹ ٹو ایکسپینڈ ہز بزنس اینڈ انوائٹ پیٹر ٹو بیکم اے پارٹنر. اب وہ بزنس کو ایکسپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں, پیٹر کو پارٹنر بنا رہے ہیں. واٹ از اے ڈس ایڈوانٹیج ٹو ولیم آف فارمنگ اے پارٹنرشپ؟ پارٹنرشپ کا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہوگا ولیم کے لیے؟ لاسز شیئر ہو جائیں گے. یہ تو ایڈوانٹیج کہ لاس اگر ہوگا تو صرف اس کو اکیلا نہیں برداشت کرنا پڑے گا, پیٹر بھی کچھ لاس برداشت کر لے. پروفٹ شیئر ہو جائیں گے, یہ ڈس ایڈوانٹیج ہے, آبویس سی بات ہے. جب لاس شیئر ہوں گے تو پروفٹ بھی شیئر. پروفٹ تو دکھے گا دل اس کا پروفٹ دینے میں اس کو. ریسپانسبلٹی آف دا ڈیٹ ول بی شیئرڈ, یہ ایڈوانٹیج ہے. ریسپانسبلٹی اب ایک ہی کے اوپر پوری ذمہ داری نہیں ہے, دونوں مل کے چلائیں گے. اور وہ کہہ رہا ہے ریسپانسبلٹی شیئر ہو جائے گی, تو ریسپانسبلٹی فار دا ڈیٹس آف دا بزنس. ڈیٹ کا کیا مطلب؟ بیڈ ڈیٹ. بیڈ ڈیٹ شیئر ہو جائے گی, یہ بھی اچھی بات ہے. اور اگر بزنس کو چلانا بھی آسان ہو جائے گا تو لاس ایک ہی ہے, نقصان ایک ہی ہے کہ پروفٹ برداشت شیئر کرنا پڑے گا, باقی سارے ایڈوانٹیجز. تو آئی ہوپ آپ کو